औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मेरे तमाम सुनने और देखने वाले मोमिनीन और मोमिनात को मेरी तरफ से मेरे चैनल नातिक़ कुरान की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। शब जुमा, शब मग़फ़िरत, अपने मरहुमीन को एहसाल करने की शब, अपने गुनाहों से तौबा करने की शब, अपने मरहुमीन के लिए सदका निकालने की शब, और इस शब में अपने वक्त के इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रज शरीफ के ज़हूर का इंतज़ाम करने की शब और दुआएं करने की शब, परवरदिगार को राज़ी करने की रात। और इस शब में जहाँ पर अपने मरहुमीन का सदका निकाला जाए, वहाँ पर मौला इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रज शरीफ की ज़िंदगी और सेहत व सलामती और तुलानी उम्र के लिए सदका निकालना। इसके अलावा रोज़े जुम्मा अपने मरहुमीन की कब्र की ज़ियारत करने का बेहद अजर व सवाब वारिद हुआ है। सूरह मुल्क की तलावत करना, शब जुम्मा में दुआए कुमैल की तलावत करना, और बरोज़े जुम्मा फजर के वक्त हदीस किसा और दुआए तवस्सुल का जिक्र करना, और रोज़े जुम्मा ज़ियारत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पढ़ना, इसका बहुत ज़्यादा अजर व सवाब रवायात में मिलता है मासूमीन अलैहिस्सलाम की ज़ुबानी। तमाम मामलात बहुत मुहिम हैं, तमाम मामलात बहुत अहम हैं। मरहुमीन को याद रखना भी बहुत अहम है। अपने गुनाहों पर नज़र करते हुए अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना भी किसी चीज़ से कम नहीं है, इंतहाई अहमियत का हामिल है कि इंसान जब भी खुदा से तौबा करे, जब भी माफ़ी मांगे, तो इस तरीके से मांगे कि परवरदिगार से अपने गुनाह का एतराफ़ करे कि परवरदिगारा मैंने ये गुनाह किया, मैं गुनाहगार हूँ, परवरदिगारा तो मेरे गुनाह को माफ़ फरमा। तमाम काम अपनी जगह पर बहुत अहम है, मगर ये शब जुम्मा और रोज़े जुम्मा जो इस दौरे हाजिर में सबसे ज़्यादा मुहिम और ज़रूरी चीज़ है, वो अपने ज़माने के इमाम का इंतज़ार और अपने ज़माने के इमाम के ज़हूर में मददगार कैसे साबित हो सकते हैं, अपने ज़माने के इमाम से मरबूत कैसे हो सकते हैं, अपने वक्त के इमाम के साथ हमारा राब्ता मजबूत कैसे हो सकता है। सबसे ज़रूरी और अहम काम अपने ज़माने के इमाम की मार्फत और शनाख्त और पहचान है। ये शब जुम्मा में कोशिश की कि चंद ऐसे सवाल जो इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रज शरीफ से मुतल्लिक़ हैं, उनको ज़िक्र किया जाए, और आने वाले भी शब जुम्मा जो हैं इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रज शरीफ का जितना ज़िक्र हो सके और कुछ और नए सवालों के साथ इंशाअल्लाह ताला अगली शब जुम्मा भी आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। वो चीज़ें जो हमारे बच्चों को मालूम होनी चाहिए, वो चीज़ें जो नौजवानों को मालूम होनी चाहिए। मैं आज जब बच्चों को कुरान मजीद पढ़ा रहा था, तो यही मौजू उस वक्त भी मेरे जहन में था कि आज शब जुम्मा है, वहाँ पे फातिहा का एहतमाम भी किया। इदारा नातिक़ कुरान में बैठकर मैंने बच्चों से वक्त के इमाम की मार्फत के हवाले से जब गुफ्तगू शुरू की, तो तकरीबन 40 से 45 बच्चे बैठे हुए थे। मैंने उनसे एक सवाल किया कि वालिदा माजिदा, वालिदा गरामी जनाब कायम अलैहिस्सलाम का नाम क्या है? तो उन 40 में से 4 बच्चों ने हाथ खड़ा किया जो कन्फर्म नहीं थे कि हमें बिल्कुल सही पता है, अंदाजा था उनका कि शायद उनका ये नाम हो। कहाँ पर ज़हूर फरमाएंगे उनको कन्फर्म नहीं है, कहाँ पर ज़हूर फरमाएंगे। वो मकाम मुद्दत गैबत सुगरा मौला की वो बच्चों को मालूम नहीं थी। नौजवान बच्चे माशाल्लाह, मैट्रिक के, मैट्रिक से ऊपर के बच्चे, लेकिन ये चीज़ों से आशनाई नहीं। दुनिया के हर नई टेक्नोलॉजी से तो वाकफियत है, लेकिन अपने ज़माने के इमाम से वाकफियत नहीं। अपनी जिम्मेदारी समझते हुए मेरे इंतहाई मोहतरम मेरे दोस्त जिन्होंने मुझे इस तरह मतवज्जो किया कि उन्होंने मुझे कहा मलिक साहब ने कि ये नौजवानों की ज़रूरत है कि इनको पता होना चाहिए कि ज़माने का इमाम जो है उनकी कौन कौन सी बातें हमें याद होनी चाहिए और कौन कौन सी चीज़ों को हमें मालूमात हमें रखनी चाहिए। इसी ज़ियाल में इस वीडियो का बनाया है, शब जुम्मा में आगाज़ किया है। इंशाअल्लाह शब जुम्मा, हर शब जुम्मा इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रज शरीफ से मंसूब करने की कोशिश करेंगे कि कुछ ना कुछ मौला के ज़ात के हवाले से गुफ्तगू की जाए। पहला सवाल जो मैं चाहता हूँ कि हर नौजवान को, हर बच्चे, हर मर्द ज़न को याद हो जाए
کہ عمر مبارک مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف کی کہ جب ظاہری طور پہ منصب امامت ان کے حوالے ہوا کہ جب حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام دنیا سے رخصت ہوئے تو منصب امامت جو ملا ہے وہ کیا عمر مبارک ہے مولا کی اس وقت، تو اس کا جواب یہ ہے کہ مولا کا اس وقت سن فقط 5 برس کا تھا جب مولا ہم سب کے آقا ہادی امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف ظاہری طور پر ایک منصب امامت پر بیٹھے، اپنے بابا کی مسند پر بیٹھے تو 5 برس کے عمر مبارک تھی۔ 2 غیبتیں ہیں امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف کی، ایک کو غیبت صغرا اور دوسری کو غیبت کبرا کہا جاتا ہے۔ غیبت صغرا اور غیبت کبرا یہ 2 غیبتیں جو ہیں ان کا فرق کیا ہے، غیبت کبرا کیا ہے، غیبت صغرا کیا ہے، اس کا 1-2 جملوں میں آپ کے سامنے گفتگو کر کے اپنے اگلے پوائنٹ کی طرف جائیں گے۔ غیبت صغرا مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف کی ایسی تھی کہ ایسی غیبت تھی کہ مولا سب سے پردے میں نہیں تھے، نائبین تھے جنہیں نواب اربع کہا جاتا ہے، نائبین سے ملاقات ہوا کرتی تھی، مومنین اپنے مسائل کو نائبین تک پہنچاتے تھے، نائبین مولا سے رابطے میں تھے، ملتے تھے، گفتگو کرتے تھے، سوالوں کے جواب لیتے تھے اور آ کے عوام الناس کو ان کے مسائل کا حل بتاتے تھے۔ یہ والا دور غیبت صغرا کا ہے، اور غیبت کبرا وہ دور ہے کہ جب اب کوئی ملاقات مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف سے نہیں کر سکتا، ایسی حالت میں نہیں کر سکتا کہ وہ جانتا ہو کہ میرے سامنے وقت کا امام کھڑا ہے اور میرے ساتھ گفتگو کر رہا ہوں، عالم خواب میں دیکھنا یا مل کر چلے جانا اور پھر وہ احساس ہونا کہ یہ کام تو فقط وقت کا امام ہی کر سکتا ہے، تو ایسی چیزیں تو ممکن ہے، لیکن ایسے آ کے ملنا کہ میں آپ کے گھر آ رہا ہوں یا کسی جگہ پر آپ کو مل رہا ہوں، ایسے مولا کا ملنا جو ہے اب نہیں ہے، اور یہ غیبت کبرا جو آج تک چل رہی ہے۔ معلومات میں یہ ہونا چاہیے کہ مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف کا غیبت صغرا کا وہ دور، اس کی میعاد کیا ہے، وہ کتنا لمبا دور تھا، چند سالوں پہ محیط تھا، چند ماہ پہ محیط تھا، تو اپنے نوجوانوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے یہ نالج دینا چاہتا ہوں کہ ان کے علم میں یہ اضافہ ہو کہ وہ دور جسے غیبت صغرا کہا جاتا ہے وہ 69 ایئرز، 1 کم 70 سال، 69 سال جسے کہا جاتا ہے، مولا کی غیبت صغرا کا دور چلا ہے۔ اور اس کے علاوہ 329 ہجری سے لے کر 329 ہجری سے لے کر اب تک، آج تک یہ غیبت کبرا جاری ہے، اور یہ کب تک جاری رہے گی یہ فقط اور فقط پروردگار کی ذات علم رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف کہاں پر ظہور فرمائیں گے؟ مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف مکہ میں ظہور فرمائیں گے، خانہ کعبہ سے، اور خانہ کعبہ کی دیوار سے اپنی پشت لگا کر اس آیت مجیدہ کی تلاوت کریں گے کہ جس کا ترجمہ یہ ہے کہ حق آ گیا اور باطل چلا گیا، باطل تو ہوتا ہی مٹنے کے لیے ہے، نیست و نابود ہونے کے لیے ہے، اور تمام افراد، میرے نوجوان خاص طور پہ، بچے خاص طور پہ یاد رکھیں، مولا اپنے ظہور کے اعلان سے پہلے 2 رکعت نماز ادا کریں گے، 2 رکعت نماز ادا کریں گے، پھر اپنے ظہور کا مولا اعلان فرمائیں گے۔ کوفہ کو مولا اپنا دارالخلافہ قرار دیں گے، کوفہ کو اپنا وہ کیپٹل سٹی جو ہے وہ بنائیں گے کوفہ کو۔ مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف جب تشریف لے کر آئیں گے تو انبیاء کی میراث کو ساتھ لے کر آئیں گے، جس میں سے ایک میراث جو ہے وہ تخت جناب حضرت سلیمان علیہ السلام مولا امام زمانہ اپنے ساتھ لے کر آئیں گے، اور مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج شریف کا جب ظہور ہوگا، جیسے میں نے پہلے شروع میں عرض کیا کہ شب جمعہ اور روز جمعہ یہ آئیڈیل ٹائم ہے کہ امام زمانہ کے بہت ممکن ہے کہ جب ظہور ہو تو یہ والا ٹائم پیریڈ ہوگا، شب جمعہ ہوگی، روز جمعہ ہوگا، روایات میں جو دن ملتا ہے وہ روز جمعہ کا ملتا ہے۔ اور وہ سوال کہ کس نے یہ کہا کہ خدا کے علاوہ ظہور کا دن کوئی نہیں جانتا،
کوئی اپنے لوگ بتا سکتے ہیں کہ یہ نشانیاں ہوں گی، یہ علامات ہوں گی، یہ دن ہوگا، یہ وقت ہوگا، 10 محرم ہوگی، اس قسم کی علامات بتائیں گے، لیکن حتمی نشانی کوئی نہیں بتا سکتا۔ اگر کوئی مشخص کرے گا تو وہ جھوٹا ہوگا، وہ غلطی پر ہوگا۔ یہ کس نے فرمایا؟ تو یہ فرمان امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیوز میں بھی شب جمعہ کی جو ویڈیوز ہم بنائیں گے اس کے اندر مولا امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کی اور مزید معلومات کے حوالے سے گفتگو کی جائے گی۔ پروردگار سے دعا ہے کہ پروردگارہ ہمیں تب تک موت نہ دے کہ جب تک تیری ذات اور ہمارے مولا آقا امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کی ذات ہم سے راضی نہ ہو جائے۔ ہم سب کو اپنے وقت کی امام کی معرفت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔